ناظرین، علاقائی خبروں میں اب رخ کرتے ہیں وزیر آباد کی جانب، جہاں ای بی سی نیوز کے بیورو چیف کاشف عمران کی رپورٹ کے مطابق گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی سما ہاؤس وزیر آباد آمد، مقامی رہنماؤں اور کارکنوں سے ملاقات کی، ملکی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث عناصر پر کیسز چلا کر انہیں قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے، تاہم محب وطن پاکستانیوں کو تنگ کرنا مناسب نہیں۔ پی ٹی آئی پر پابندی کے معاملہ پر ہم سے مشاورت نہیں کی گئی، یہ نون لیگ کا ذاتی فیصلہ ہے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی پر پابندی کے معاملہ پر بات چیت سینٹرل کمیٹی اجلاس میں کی جائے گی، میں ذاتی طور پر کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کو مناسب نہیں سمجھتا۔